الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البركة مع أكابركم أو كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے انتہائی واجب الاحترام علماء کرام، بزرگان محترم، سامعین عزام، اللہ رب العزت کے فضل سے آج ہم سنی کانفرنس میں شریک ہیں، اہل حق کے قافلہ کے ساتھ وابستہ ہیں۔ یہ محض اللہ کا فضل ہے، ہمارا کمال نہیں ہے۔ اور جو اس پر اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ نے ہمیں اہل حق کا ساتھ دیا ہے، اللہ اسے مزید توفیق عطا فرمائیں گے، اور جو ناشکری کرتا ہے اور شک اور شبے میں پڑا رہتا ہے کہ پتہ نہیں ہمارا مذہب حق بھی ہے کہ نہیں ہے، پتہ نہیں لوگ کیا کہتے ہیں، اور ہم ان لوگوں کی باتوں کو سن کر اپنے اندر احساس کمتری پیدا کریں یا اپنے وہم و خیال میں شک شبہ پیدا کر لیں کہ پتہ نہیں ہمیں جو راستہ دکھایا گیا وہ صحیح تھا یا نہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو صحیح راستے سے محروم کر دیتا ہے کہ تم نے صحیح راستے پر چلتے ہوئے صحیح عقیدہ، صحیح مذہب، صحیح اکابر کے ملنے کے باوجود تم نے ناشکری کی ہے، تم اس قابل نہیں ہو کہ اس قافلے کے ساتھ تم وابستہ رہ سکو۔ اور ویسے بھی یہ دور چھانٹی کا دور چل رہا ہے، دیوبند میں تطہیر کا دور چل رہا ہے، دیوبند کے نام پر جو فتنے پھیل رہے ہیں ان فتنوں کا ظہور، ان کا اظہار اور ان فتنوں کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرنا یہ ہمارے اکابر نے ہمیشہ کیا ہے، اب بھی ہو رہا ہے۔ جتنے فتنے اٹھ رہے ہیں، چاہے وہ غیروں کے در سے ہوں، چاہے وہ اپنوں کے در سے ہوں،
یہ خاص طور پر اس سٹیج کا امتیاز ہے کہ وہ کسی فتنے کو اپنے قریب نہیں آنے دیتا، اپنے سنیوں کے قریب نہیں آنے دیتا، بلکہ وہ ان فتنوں کو اجاگر کر دیتا ہے، دنیا کے سامنے نمایاں کر دیتا ہے کہ چاہے یہ لاکھ مرتبہ کہے کہ میں دیوبندی ہوں، لیکن یہ فتنہ ہے، یہ اکابر کے راستے سے ہٹا ہوا ہے، یہ اہل سنت کے راستے سے ہٹا ہوا ہے، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اس سٹیج والوں کو پتہ نہیں کیا ہے، ہر ایک کے خلاف ہیں، ہر ایک کے خلاف نہیں، ہر فتنے کے خلاف ہیں۔ خالص سچا اور سچا سنی عقیدہ ملے گا تو آپ کو اسی سٹیج سے ملے گا۔ اس راستے سے جڑے رہیں اور اپنے اکابر پر جو اعتماد کرے گا وہ راہ حق پہ چلے گا، جو اپنے اکابر کی تعلیمات اور نظریات سے رخ پھیر لیتا ہے، ان سے بدگمان ہو جاتا ہے، وہ پھر فتنہ بن جاتا ہے، اور اللہ فتنے کو پھر اہل حق کے ساتھ رہنے نہیں دیتے، اللہ انہیں دور کر دیتے ہیں۔ میں نے حدیث پاک پڑھی، اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا البرکت مع اکابرکم، برکتیں تمہارے اکابر کے ساتھ ہیں، اکابر سے جڑے رہو گے برکتیں ملتی رہیں گی، اکابر سے ہٹو گے برکتوں سے محروم کر دیے جاؤ گے، اکابر سے جڑے رہو گے راہ حق ملتا رہے گا، اکابر سے ہٹو گے راہ حق سے ہٹا دیے جاؤ گے، اکابر پر اعتماد کرو گے سنی مذہب ملتا رہے گا، اکابر سے ہٹو گے سنیت سے نکال دیے جاؤ گے۔ اگر اکابر سے جڑے رہو گے، اکابر کی تعلیمات پر عمل پیرا رہو گے، اکابر کے نظریات پر پابند رہو گے، کاربند رہو گے، تو تم سیدھے جنت کے راستے پہ چلتے رہو گے، جہاں اکابر سے ہٹو گے وہاں گمراہ ہو جاؤ گے۔ قادیانیت یہ فتنہ بنی ہے، جب اکابر کی تشریحات اور تفسیرات کو چھوڑا ہے۔ رافضیت فتنہ بنی ہے، جب اکابر کی تشریحات کو چھوڑا ہے۔ مماتیت فتنہ بنی ہے، جب اکابر کی تعلیمات کو چھوڑا ہے۔ اور اسی طرح غیر مقلدیت فتنہ بنی ہے، جب اکابر کی تعلیمات کو چھوڑا ہے۔ یزیدیت فتنہ بنی ہے، جب اکابر کا اعتماد چھوڑ دیا ہے۔ اسی طرح اور جتنے فتنے آپ کو نظر آتے ہیں، یہ سب وہ فتنے ہیں جو اکابر سے ہٹے ہیں۔ ہم الحمدللہ کل بھی اکابر کے ساتھ تھے، آج بھی اکابر کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ موت تک اپنے اکابر کے ساتھ رہیں گے۔ رہو گے اکابر کے ساتھ، اکابر سے جڑے رہو، بچے رہو گے۔ امام اہل سنت مولانا سفرا خان صفدر رحمۃ اللہ علیہ، وہ کسوٹی تھے دیوبندیت کی۔ ان کے ایک صاحبزادے نے کہا ابا جی، جب کوئی فتنہ اٹھتا ہے ہم آپ سے پوچھتے ہیں تو آپ بتا دیتے ہیں کہ یہ فتنہ ہے، اس سے بچ جاؤ، آپ ہمیں کوئی اصول ہی بتا دیں کہ آپ کے بعد بھی ہم فتنوں سے بچے رہیں، ہمیں اصول بتا دیں۔ سنو امام اہل سنت کا اصول اور اس کو اپنے پلے باندھ لو، انشاءاللہ کبھی گمراہ نہیں ہوگے، کبھی فتنہ کسی فتنے کی نظر نہیں ہوگے، کسی فتنے میں مبتلا نہیں ہوگے۔ امام اہل سنت نے فرمایا سنو، جو شخص تمہیں اپنی ذات سے جوڑنے کی کوشش کرے وہ فتنہ ہے، اور جو تمہیں اپنے اکابر سے جوڑے وہ اہل حق ہے۔ کتنی پیاری کسوٹی دے دی خطیب کو، سنو تو دیکھو یہ اپنی ذات سے جوڑ رہا ہے یا اکابر سے جوڑ رہا ہے۔ جو میں کی رٹ لگائے، جو اپنی ذات سے جوڑنے کی کوشش کرے، سمجھ جاؤ یہ فتنہ ہے۔
آج پتا چلے یا 10 سال کے بعد پتا چلے، پتا چل جائے گا کہ یہ فتنہ ہے، لیکن جو اپنے اکابر سے جوڑتا ہے کہ میں کچھ نہیں ہوں، آؤ اکابر کا سبق سنا رہا ہوں، آؤ اکابر سے جڑ جاؤ، جو اکابر سے جوڑے وہ اہل حق کا نمائندہ ہے۔ چند باتیں مختصر عرض کرنی ہیں۔ ظہر سے پہلے آپ نے امیر مرکزیہ کا خطاب سنا، خلافت راشدہ کی حقیقت، ہم یہ نعرہ کیوں لگاتے ہیں اور اس نعرے کی حقیقت کیا ہے، تفصیلی گفتگو سنی۔ وعدہ استخلاف والی آیت آپ نے سنی، لیکن اس آیت میں سے صرف دو جملے، صرف دو جملے وہ عرض کروں گا، اور ان دو جملوں کی روشنی میں آپ کو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ بتاؤں گا۔ وہ دو جملے کیا ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ، اللہ ان خلفائے راشدین کے ذریعے سے اس دین کو مضبوط کرے گا جو رب کا پسندیدہ دین ہے۔ یہ جملہ سمجھ لیں، خلفائے راشدین کے ذریعے سے رب اس دین کو مضبوط کرے گا جو رب کا پسندیدہ دین ہے۔ اب سنیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رحلت فرماتے ہیں، چند دنوں کے بعد ایک دیہاتی مسلمان آتے ہیں مسجد نبوی میں، نبی کی قبر پہ آتے ہیں اور آ کر روتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سورہ نساء میں فرماتے ہیں تم سے گناہ ہو جائے تو تم نبی کے پاس آ جاؤ، تم بھی استغفار کرو، نبی بھی تمہارے استغفار کرے تو رب تمہاری توبہ کو قبول کر لے گا۔ یا رسول اللہ، جب آپ دنیا میں تھے ہم آپ کے پاس دنیا والے نظام کے تحت آتے تھے، اب آپ دنیا کے جہان سے نکل چکے، اب ہم آپ کی قبر پہ آئے ہیں، یا رسول اللہ میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں اور میں اپنے گناہوں پر استغفار کر رہا ہوں، یا رسول اللہ آپ بھی میرے لیے استغفار کر دیں کہ میرا اللہ مجھے معاف کر دے۔ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں وہاں موجود تھا، میں دیکھ رہا تھا، لوگ جمع ہو گئے اور وہ مسلمان جو دیہات سے آیا وہ مسلسل آنسو بہا رہا ہے، رو بھی رہا ہے اور نبی سے درخواست بھی کر رہا ہے کہ اے اللہ کے رسول، آپ میرے لیے استغفار کر دیں کہ اللہ مجھے معاف کر دے۔ تو پھر کیا فرماتے ہیں کہ نبی کی قبر سے آواز آئی، قد غفر لکا، تجھے معاف کر دیا گیا۔ اگر نبی مردہ ہوتے تو آواز کیوں آتی؟ اس وقت ثابت کر دیا۔ اس صحابی نے آ کر یہ درخواست کر کے، یا رسول اللہ میرے لیے استغفار کر دیں، اگر نبی نہیں سنتے تو وہ درخواست کیوں کر رہے تھے؟ اگر نبی زندہ نہیں ہوتے تو وہ کیوں درخواست کر رہے تھے؟ پھر علی المرتضیٰ کیوں سن رہے تھے؟ صحابہ موجود تھے، وہ کیوں سن رہے تھے؟ اگر یہ عقیدہ شرکیہ ہے تو پھر وہ شرک اپنے سامنے کیسے برداشت کر رہے تھے؟ خلفائے راشدین کا دور شروع ہو چکا تھا، اور رب قرآن میں کہتا ہے خلفائے راشدین کے دور میں وہ دین مضبوط ہوگا جو رب کا پسندیدہ دین ہے۔ میں اس بنا پر کہتا ہوں، اس آیت کی روشنی میں کہتا ہوں، ہمارا جو نظریہ ہے، ہمارا جو عقیدہ ہے کہ تمام انبیاء اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہیں، یہ خلفائے راشدین کے دور میں یہ عقیدہ ثابت ہوا ہے، یہ نظریہ ملا ہے، اور یہ وہ دین کا حصہ ہے جو رب کا پسندیدہ ہے۔ پندرہویں صدی کے ملا کو سمجھ آتی ہے یہ عقیدہ شرکیہ ہے۔ علی المرتضیٰ شیر خدا کو نظر نہیں آ رہا تھا،
علی المرتضیٰ تو اعتراض نہیں کر رہے, وہ تو سن رہے ہیں, پھر وہ روایت کر رہے ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلا؟ داماد رسول حسنین کے والد محترم, جنت کی عورتوں کے سردار کے شوہر اپنے سامنے برداشت کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ ایک آدمی نبی کی قبر پہ آ کے کہتا ہے یا رسول اللہ میرے لیے استغفار کی دعا کیجئے. تو اس سے کیا پتہ چلا؟ خلیفہ راشد, خلیفہ رابع حضرت علی المرتضیٰ کا عقیدہ بھی یہ تھا کہ نبی قبر میں زندہ ہیں اور وہ سلام سنتے ہیں, سلام کا جواب دیتے ہیں. تبھی تو علی المرتضیٰ نے روکا نہیں ہے, اور تبھی تو رب نے دنیا کو بتا دیا ہے کہ دنیا والوں میرا نبی قبر میں زندہ ہے. تبھی تو قبر سے آواز آ رہی ہے قد غفر لکا, تجھے معاف کر دیا گیا. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی, مستریوں سے فرما رہے دروازے کھڑکیاں یہاں تیار نہیں کرنے, مسجد نبوی کی حدود سے باہر جا کے تیار کرو اور یہاں لا کے صرف فٹ کر دو اور زیادہ ٹھوکا ٹھاکی نہیں کرنی. حضرت علی فرماتے ہیں کیوں؟ فرمایا میرے نبی قبر میں آرام فرما رہے ہیں, میں نہیں چاہتا تمہارے کیل ٹھوکنے سے میرے نبی کے آرام میں خلل آئے. اگر نبی سنتے نہیں تو علی المرتضیٰ کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ کیل ٹھوکنے کی آواز میرے نبی تک جائے گی اور میرے نبی کے آرام میں خلل آئے گا؟ اس خلیفہ راشد نے بتا دیا دنیا والوں کو, لوگو تم کہتے ہو کہ نبی سنتا نہیں ہے, نبی مردوں کی طرح ہے, نبی حرکت نہیں کرتا, نبی سلام کا جواب نہیں دیتا. میں خلیفہ راشد کہہ رہا ہوں تم اگر کیل ٹھوکتے ہو تو میرا نبی قبر میں اس کی آواز بھی سنتا ہے. تفسیر کبیر امام فخر الدین رازی, سورہ کہف کا پہلا رکوع, صدیق اکبر کی کرامت کا ذکر کرتے ہیں. آپ حیران ہوں گے, اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے جس طرح اللہ کا ولی زندہ ہو اور اس کی کرامت ظاہر ہو سکتی ہے, اسی طرح اللہ کا ولی دنیا سے چلا جائے تب بھی اس کی کرامت ظاہر ہو سکتی ہے. شاید آپ نے یہ جملہ نہیں سنا کیونکہ آج کل تو ان چیزوں کا انکار ہو رہا ہے نا کہ کرامت کیا چیز ہے. آج کل کرامتوں پر مذاق ہو رہا ہے. امام احمد رفاعی کا واقعہ کہ اللہ کے نبی کا ہاتھ باہر نکلا اس عاشق رسول کے لیے, اس عاشق رسول نے نبی کے ہاتھ کا بوسہ دیا, آپ کے سرگودہ کا ایک ناسبی مماتی خارجی یزیدی مولوی کہتا ہے کہ تمہیں شرم نہیں آتی جھوٹے واقعے بیان کرتے ہو, قبر کتنی نیچے ہے وہاں سے نبی کا ہاتھ باہر آیا, یہ تو 15-20 فٹ لمبا ہاتھ بن گیا. کیا نبی کا ہاتھ اتنا لمبا تھا؟ یہ کرامت کا مذاق نہیں, کہتا ہو ہی نہیں سکتا. ہم اہل سنت والجماعت ہیں, ہم نبی کے معجزے کو بھی برحق مانتے ہیں, ولی کی کرامت کو بھی برحق مانتے ہیں, ہم زندہ ولی کی کرامت بھی مانتے ہیں, دنیا سے جانے والے ولی کی کرامت بھی مانتے ہیں. اور اگر میں یہ جملہ کہوں کہ اس وقت بھی کی سنی کانفرنس میں مسجد کا سنیوں سے بھر جانا یہ قاضی مظہر حسین رحمت اللہ علیہ کی کرامت ہے. کیوں؟ ہمارا نظریہ ہے ولی زندہ ہو تب بھی کرامت ظاہر ہوتی ہے, ولی دنیا سے چلا جائے تب بھی کرامت ظاہر ہو سکتی ہے. امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر کا آخری وقت ہے, وصیت کر رہے کہ مجھے غسل دے کر, کفن دے کر, جنازہ پڑھا کر میری میت کو نبی کے روزے کے باہر رکھنا, سلام پیش کرنا,
اور اجازت لینا، یا رسول اللہ صدیق آپ کے ساتھ دفن ہونا چاہتے ہیں، اگر اجازت ملے تو مجھے دفنانا وگرنہ جنت البقیع میں لے جانا۔ ان باتوں پہ غور کیجئے، صدیق اکبر جو کہہ رہے ہیں آ کے نبی کو سلام کرنا، کیا معلوم ہوا کہ صدیق اکبر کا عقیدہ ہے نبی سلام سنتے ہیں۔ پھر اجازت لینا، اگر نبی زندہ نہیں ہے تو اجازت کیسے مانگی جا رہی ہے؟ پھر اجازت مل جائے تو مجھے یہاں دفن کرنا، اس کا مطلب ہے کہ نبی جواب بھی دیتے ہیں۔ تو صدیق اکبر اپنی وصیت میں بتا رہے ہیں کہ میرا نبی زندہ ہے، سلام سنتا ہے، سلام کا جواب دیتا ہے۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ ایسا ہی ہوا، سلام پیش کیا گیا، پھر کہا گیا یا رسول اللہ صدیق حاضر ہیں، آپ کے ساتھ دفن ہونا چاہتے ہیں۔ وہاں تمام لوگوں نے نبی کی آواز سنی ہے، قبر سے آواز آئی ہے، ادخل الحبیب الی الحبیب، دوست کو دوست کے ساتھ ملا دو۔ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ نے یہاں سے یہ ثابت کیا کہ دنیا سے جانے کے بعد بھی کرامت ظاہر ہو سکتی ہے، اور فرمایا یہ صدیق اکبر کی کرامت ہے کہ دنیا سے چلے گئے لیکن نبی نے ان کے لیے کہا ادخل الحبیب الی الحبیب، دوست کو دوست کے ساتھ ملاؤ، یہ صدیق اکبر کی کرامت ہے۔ اب سنو خلفائے راشدین کا عقیدہ، صدیق اکبر کی وصیت کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ ان کا عقیدہ تھا نبی قبر میں زندہ ہیں، سلام سنتے ہیں، جواب دیتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق نے اس وصیت پر عمل کیا ہے، اس سے پتہ چلا خلیفہ راشد خلیفہ دوم کا عقیدہ یہ ہے نبی قبر میں زندہ ہیں، سلام سنتے ہیں، سلام کا جواب دیتے ہیں۔ حضرت علی المرتضیٰ کے سامنے ایک مسلمان کہتا ہے یا رسول اللہ میرے لیے دعائے استغفار کیجئے، اور وہ اس کو منع نہیں کرتے۔ پتہ یہ چلا خلیفہ رابع حضرت علی کا عقیدہ بھی ہے نبی قبر میں زندہ ہے، اور نبی سلام سنتے ہیں، سلام کا جواب بھی دیتے ہیں۔ ہمارے اکابر نے ہمیں بتایا جو نبی کی حیات کا انکار کرے وہ دیوبندی نہیں ہے، مانتے ہو؟ جو نبی کی حیات فی القبر کا انکار کرے وہ دیوبندی نہیں ہے، وہ سنی بھی، ہاں نہ وہ دیوبندی ہے نہ وہ سنی ہے۔ اور جو دیوبند کے نام پر پیسہ کھائے اور پھر کہے کہ یزید حق پر تھا، حسین غلطی پر تھے، یزید حق پر تھا حسین غلطی پر تھے، اور کہے میں ترجمان دیوبند ہوں، ہمارے اکابر نے ہمیں بتایا ہے ایسا نظریہ رکھنے والا نہ دیوبندی ہے نہ سنی ہے۔ اس لیے ہم برملا سنی کانفرنس میں کہتے ہیں جو یزید کو حق پہ مانے گا، جو یزید کو نیک صالح مانے گا، جو امام حسین کو باغی کہے گا، جو امام حسین پر تنقید کرے گا، نہ وہ دیوبندی ہے نہ وہ سنی ہے۔ آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں، علماء جانتے ہیں، سرگودا کے ایک شاہ صاحب تھے، مماتی ناسبی خارجی یزیدی، چاروں بیماریاں تھیں، کتاب لکھی مظلوم کربلا، نام دیکھو کتاب کا نام مظلوم کربلا، اور آگے جا کے کیا لکھتے ہیں کہ 8 ذوالحج کو دنیا والے حج کرنے منا میں آ رہے ہیں،
اور امام حسین وہاں سے کوفہ کی طرف جا رہے ہیں، لوگ حج کرنے آ رہے ہیں، امام حسین حج چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ اگلا جملہ سننا، کیا یہ کسی مسلمان کا جملہ ہو سکتا ہے؟ آگے کتاب میں لکھا ہے، کتاب آج بھی موجود ہے، اسی جملے کی وجہ سے اسے سزا ہوئی تھی اور وہ جیل میں مرا ہے، اسے جنازہ بھی نصیب نہیں ہوا، اس کی قبر بھی لوگوں کو پتہ نہیں کہاں ہے۔ جو نبی کی آل سے بغض رکھتا ہے، رب یوں ہی نام و نشان مٹا دیا کرتا ہے۔ اس نے کہا، امام حسین سے تو ضیاء الحق اچھا ہے جو ہر سال حج کرتا ہے، اور امام حسین حج چھوڑ کر کوفہ جا رہے ہیں۔ کیا کوئی مسلمان یہ تصور کر سکتا ہے کہ وہ کہے کہ ضیاء الحق اچھا ہے، امام حسین اچھے نہیں ہیں؟ ضیاء الحق جیسے کروڑوں آ جائیں، امام حسین کے پاؤں کی خاک کی مٹی کے برابر نہیں۔ امام حسین صحابی رسول ہیں، صحابہ کے علاوہ ساری کائنات کے مسلمان امام حسین کی شان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ وہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، وہ میرے نبی کی اولاد ہے، میرے نبی نے انہیں اپنا بیٹا کہا ہے، میرے نبی نے کہا لوگوں سنو، لوگوں کی اولاد بیٹوں سے چلتی ہے، میری اولاد میری بیٹی فاطمہ سے چلے گی۔ ایک اور جملہ سن لو، کربلا میں ظلم ہوا، دیوبندی تو مانتے ہیں کہ ظلم ہوا، یزیدی کہتے ہیں ظلم نہیں ہوا بلکہ بالکل صحیح ہوا۔ ان کے کلپ موجود ہیں، بعض تو کہتے ہیں کہ یزید حاکم بن چکا تھا، سب نے اس کی بیعت کر لی، اب جو اس کے خلاف اٹھا وہ غلط ہے، وہ باغی ہے، اسے قتل کر دینا چاہیے۔ یہ جملے ہیں اس کے باقاعدہ۔ تو اس سے کیا پتا چلا؟ کہ وہ کہتا ہے یزید حق پہ تھا، حاکم وقت صحیح تھا، مقابلے پر آنے والے اہل بیت غلط تھے، تو انہیں جو قتل کر دیا گیا وہ صحیح کیا گیا۔ اس نے کہا کسی نے مخالفت نہیں کی، میں کہا تم نے پڑھا ہی نہیں ہے، عبداللہ بن عمر نے مخالفت کی ہے، عبداللہ بن زبیر نے مخالفت کی ہے، عبداللہ بن حنزلہ نے مخالفت کی ہے، عبداللہ بن متی نے مخالفت کی ہے، امام حسین نے مخالفت کی ہے۔ اور جب یہ واقعہ کربلا پیش آیا ہے، اس کے بعد جو صحابہ موجود تھے ان سب نے اس کی بیعت توڑ دی ہے اور اسے خلیفہ نہیں مانا ہے، حاکم نہیں مانا ہے، لیکن تم پھر بھی کہتے ہو، تو ہم کہتے ہیں جو یزید کو حق پہ مانے، امام حسین کو غلط کہے، نہ وہ دیوبندی ہے نہ وہ سنی ہے۔ اسی آیت میں ایک جملہ اور ہے، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں، میں اشارہ کر دیتا ہوں۔ اللہ فرماتے ہیں یعبدوننی ولا یشرکنی بی شیئا، کہ خلافت راشدہ کے دور میں لوگ میری عبادت کریں گے، شرک نہیں کریں گے۔ خلفاء راشدین کے لیے خاص طور پر یہ جملہ، کہ خلفاء راشدین وہ میری عبادت کریں گے، میرے ساتھ شرک نہیں کریں گے۔ یہ اللہ کا قرآن میں فیصلہ ہے۔ یہ اللہ کا قرآن میں فیصلہ ہے، یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا۔ صرف اس جملے پہ توجہ کیجئے، میں اپنی ساری گفتگو کا خلاصہ بیان کر رہا ہوں کہ اللہ فرماتے ہیں وعدہ استخلاف والی آیت میں کہ خلافہ راشدین کے دور میں صرف میری عبادت ہوگی، میرے ساتھ وہ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ اب جو کہتا ہے کہ عقیدہ حیات النبی شرکیہ عقیدہ ہے، نعوذ باللہ، وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ خلفائے راشدین یہ مشرک تھے، ان کے سامنے عقیدہ حیات النبی بیان ہوتا رہا، وہ خود بیان کرتے رہے، رب تو کہتا ہے کہ وہ شرک نہیں کریں گے، اور یہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ یہ عقیدہ ہی شرکیہ ہے، تو نعوذ باللہ یہ خلفاء راشدین پر اعتراض کرتے ہیں، الزام لگاتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ مشرک تھے۔ ہم کہتے ہیں جو صحابہ کو مشرک کہتا ہے وہ خود مشرک ہے۔
پچھلے سال بھی میں نے ایک بات کہی تھی اور میں نے کہا تھا میں اکابر کا سبق سنا رہا ہوں، میرے ساتھ وہ سبق آج پھر دہرانا ہوگا۔ پچھلے سال بھی ہم نے دہرایا تھا، اس سال بھی وہ سبق دہرانا ہے۔ یہ میرے اکابر کا سبق ہے اور ہم سبق یاد کرنے کے لیے دہراتے ہیں۔ اس سبق کو ذہن میں بٹھا لیجئے۔ قرآن کریم میں ہے جب منافقین سے کہا گیا ایسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے، تو منافقین نے کہا کیا ہم ان بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں؟ اللہ نے کہا الا انہم ہم السفہاء، میرے نبی کے صحابہ بے وقوف نہیں، ان کو بے وقوف کہنے والا بے وقوف ہے۔ میرے اکابر نے کہا یہ سبق ہے، یہ قانون ہے، یہ اصول ہے، جیسا فتویٰ صحابہ پہ لگاؤ گے وہ فتویٰ پلٹ کر تم پر آئے گا۔ وہ سبق ہم دہرا رہے ہیں، جو صحابہ کو بے وقوف کہے گا وہ خود، زور سے بولو، جو صحابہ کو بے وقوف کہے گا وہ خود، جو صحابہ کو فاسق کہے گا وہ خود، جو صحابہ کو جاہل کہے گا وہ خود، جو صحابہ کو غاصب کہے گا وہ خود، جو صحابہ کو بھاگنے والا کہے گا وہ خود، جو صحابہ کو بدعتی کہے گا وہ خود، جو صحابہ کو مشرک کہے گا وہ خود، جو صحابہ کو کافر کہے گا وہ خود۔ ہم تو قرآن کا پیغام سنا رہے ہیں، جیسی رائے صحابہ کے بارے میں رکھو گے وہی فتویٰ پلٹ کے تمہارے منہ پہ آئے گا۔ مماتی کہتے ہیں عقیدہ حیات النبی شرکیہ عقیدہ ہے، تو وہ صحابہ کو مشرک کہتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں تم نے صحابہ کو مشرک کہا تو فتویٰ پلٹ کے تم پہ آیا، میرے نبی کے صحابہ مشرک نہیں، اور مماتیوں تم مشرک ہو۔ آخری جملہ بھی کہہ لو، سنی کانفرنس میں شریک ہونے والے سنیوں، ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ تمام صحابہ جنتی ہیں، ہے کہ نہیں نظریہ؟ تمام صحابہ جنتی، اور جو پہلے آپ نے سبق پڑھا تھا، جو اصول دہرایا تھا، اسی اصول کی روشنی میں آپ کو صرف اتنا بتا دیتا ہوں، جو صحابہ کو بے وقوف کہے گا وہ بے وقوف ہوگا، جو صحابہ کو فاسق کہے گا وہ فاسق ہوگا، جو صحابہ کو بدعتی کہے گا وہ بدعتی ہوگا، جو صحابہ کو مشرک کہے گا مشرک ہوگا، جو صحابہ کو کافر کہے گا وہ کافر ہوگا، اور جو صحابہ کو جنتی کہے گا وہ مبارک ہو۔ سنیو، قرآن کے فیصلے کی روح سے ہر وہ شخص جنتی ہے جو صحابہ کو جنتی کہتا ہے۔